بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا اپنے یوٹیوب چینل اسلامک معلومات پہ. آج کی ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں 2021 میں شب معراج کب ہے. وہ دن وہ تاریخ ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ، جس کا جاننا ہر مسلمان کے لیے نہایت ضروری ہے. تو مہربانی کر کے پوری ویڈیو ضرور دیکھیں. اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب بٹن کو دبا کر شکریہ کا موقع فراہم کریں، اور پسند آنے پہ دل سے لائک کر دیں تاکہ میری محنت وصول ہو جائے. اور ہاں، کومنٹ میں آپ اپنی قیمتی رائے ضرور رکھیں. تو پیارے ناظرین، معراج کسے کہتے ہیں؟ ہم سب کے آقا و مولا جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا رات کے تھوڑے سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی اور پھر آسمانی سفر اور جنت و دوزخ کی سیر اور حالت بیداری میں اپنے ماتھے کی نگاہوں سے اپنے رب کی زیارت کو معراج النبی کہتے ہیں. اور جو تحفہ رب نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس مبارک رات میں عطا فرمایا، اسی کے بارے میں آیا ہے، الصلاۃ معراج المؤمنین، یعنی نماز مومنوں کی معراج ہے. لہذا نمازوں کی پابندی ہر حال میں ہمیں کرنا چاہیے. دوستو، اب بات آتی ہے 2021 میں وہ مبارک رات کب ہے، دن کیا پڑھنے والا ہے اور تاریخ کیا ہے. تو میں آپ کو بتا دوں، شب معراج 11 مارچ بروز جمعرات دن گزار کر رات میں وہ مبارک لمحہ ہے جس میں میرے نبی کو رب نے معراج پہ بلوایا اور اپنا جلوہ خاص کی زیارت سے نوازا. مولا کریم ہم سب کو شب معراج کی برکتوں سے مالا مال فرمائے. آپ بھی اپنی دعاؤں میں مجھ گنہگار کو یاد فرمائیں. آپ کی دعاؤں اور محبتوں کا انتظار ہمیشہ رہے گا انشاءاللہ. اللہ حافظ.